देखो भाई देखो, कल हमने तमासुल, तदाखुल, तवाफुक की तारीफ़ें पढ़ी थी। तमासुल कहते हैं दो अददों का आपस में मसावी होना। तमासुल कहते हैं दो अददों का आपस में मुसावी होना, जिस तरह के 3 और 3। तदाखुल की 4 तारीफ़ें हमने कल पढ़ी थी। नंबर 1 ये है कि छोटा अदद बड़े अदद को फना कर दे, जिस तरह 4 और 8 हैं। अब 8 को माइनस करो, 4 को माइनस करो 8 से, तो क्या करेगा? 8 को फना कर देगा। एक मरतबा माइनस करोगे तो दूसरी मरतबा का तो क्या आ जाएगा? 0 आ जाएगा। दूसरी तारीफ़ ये कहती है कि आदद अकल जो है आदद अक्सर को पूरा पूरा तकसीम कर दे। अब 4 जो है 8 को क्या करते हैं? पूरा पूरा तकसीम कर लेता है। और आदद अकल के साथ अगर इसका एक मिसल मिलाए या कई मिसल मिलाए तो ये आदद अक्सर के मसावी हो जाए। 4 के साथ दूसरा 4 मिलाओ तो 8 की क्या हो जाएगा? मसावी हो जाएगा। या आदद अकल जो है वो जुज़ होता है किसका? आदद अक्सर का। जिस तरह के 4 8 का निसफ है, जुज़ है कि नहीं है निसफ? तवाफुक हमने पढ़ा था कि तवाफुक किसे कहते हैं? तवाफुक को कहते हैं कि अकल अदद अक्सर को फना ना करे। समझ आ गया? लेकिन कोई तीसरा आदत जो है क्या करे? दोनों को फना कर दे। अब देखो 8 और 20, तो 8 20 को फना नहीं करता। 8 20 को फना नहीं करता। क्यों? इसलिए कि अगर 8 के साथ हम दूसरा 8 मिलाए तो कितने हो जाएंगे? 16। अगर तीसरा 8 मिलाए तो कितने हो जाएंगे? 24। तो 20 को फना नहीं करते, ना 20 के बराबर होता है, ना पूरा पूरा तकसीम होता है। तो लिहाजा कोई तीसरा आदत जो इन दोनों को फना करे तो वो क्या है? 4 8 को भी फना करता है और 20 को भी फना करता है। तो ये दोनों क्या है? निस्बत इन दोनों के दरमियान तवाफुक है। और जो 4 है उसको क्या कहते हैं? तवाफुक बिरुबा। इसको अदद आद भी कहते हैं और आद आज़म भी कहते हैं। और जो 8 जो है तकसीम होता है 4 पर, तो कितनी मरतबा में तकसीम होता है? 2 मरतबा में। तो 2 वफ़क हैं किसका? 8 का। 2 वफ़क किसका है? 8 का। इस तरह 20 जो है 4 पर तकसीम होता है कितने पे? 5 में। तो 5 वफ़क हैं किसका? 20 का। फिर हमने यहाँ पे इबारत पढ़ी थी कि इबारत बनती तो नहीं है कि अदद आद जो है तवाफुक बिरुबा, वो क्या है? मखरज है। किसके लिए? जुज़े वफ़क के लिए। यानी जुज़ जो है किसका? 8 का या 20 का, वो मुवाफिक हैं किसके साथ? रुबो के साथ। क्योंकि निस्बत जो है 2 का 8 के साथ वो क्या है? 4 है। 5 का 20 के साथ निस्बत क्या है? 4 है। तो 4 मखरज है किसका? इस रुबो का। और दोनों क्या है? इसमें मुवाफिक हैं। समझ आ रहे हैं कि नहीं? व तबायुनुल अददैन अल्ला यउद्दल अददैन मअन अददुन सालिसुन। आज के जो निस्बत है वो तबायुन है कि 2 अददों के दरमियान निस्बत तबायुन वो क्या है कि अल्ला युअद्दल अददैन मअन अददुन सालिसुन, कि कोई तीसरा अदद हो इन दोनों अददों को बैक वक़्त हो फना ना करे। कोई तीसरा अदद बैक वक़्त हो दोनों अददों को फना ना करे। तो ये दोनों अददों के दरमियान क्या है? निस्बत तबायुन है। जिस तरह 9 और 10 हैं। अब 9 और 10 कोई ऐसा अदद है जो इसको क्या करे? दोनों को बैक वक़्त फना करे। 3 है, 3 9 को तो फना करता है, लेकिन 10 को फना करता है नहीं। 5 है, 5 10 को तो फना करता है, लेकिन 9 को फना करता है नहीं। तो ऐसा कोई अदद नहीं है जो बैक वक़्त हो दोनों को क्या कर दे? फना कर दे। तो इस सूरत में दोनों अददों के दरमियान निस्बत क्या होगा? तबायुन का होगा। किसका निस्बत होगा? तबायुन का। समझ आ गया भाई? दोनों को फना ना कर दे। जो बैक को इसमें से एक को फना ना कर दे। अगर
الگ الگ فنا کر دے تو وہ تو تباین نہیں ہے نا. تباین کے لیے ہم نے تعریف پڑھی کہ بیک وقت دونوں کو فنا نہ کر دے. اب یہاں پہ 9 لکھ دو 10 لکھ دو تو دونوں کو فنا کرتا ہے کوئی عدد ایسا نہیں. تو یہ دونوں میں عددوں کے درمیان کیا ہے؟ تباین کا نسبت ہے. ان دو عددوں کے درمیان کیا ہے نسبت؟ تباین ہے. وتباین العددین الا يعد العددین معا عدد ثالث. اور دو عددوں کے درمیان نسبت تباین یہ کہ فنا نہ کرے دونوں عددوں کو ایک ساتھ کوئی تیسرا عدد کا تسعۃ مع العشرۃ جس طرح کہ 9 10 کے ساتھ ہو. وطریق معرفۃ الموافقۃ والمباینۃ بین العددین المختلفین الا ان ينقص من الاکثر بمقدار الاقل من الجانبین مرۃ و مرارا حتی اتفقا فی درجۃ واحد فإن اتفقا فی واحد فلا وفق بینہما وإن اتفقا فی عدد فہما متوافقان بذلک العدد. کہتے ہیں کس طرح ہم پہچانیں گے کہ ان دو عددوں کے درمیان نسبت توافق کا ہے یا تباین کا ہے. یعنی کس طرح ہمیں معلوم ہوگا کہ ان دونوں عددوں کے درمیان نسبت کس کا ہے؟ تباین کا ہے یا توافق کا ہے. اب یہ طریقہ بتا رہے ہیں کہ اکثر سے کم مقدار کو کیا کرتے جائیں گے؟ کم کرتے جائیں گے دونوں جانبوں سے. ہاں یعنی 8 ہیں اور 10 ہیں. سمجھ آ گیا بھائی؟ 10 ہیں اور 8 ہیں. اب کم کون سا ہے؟ 8. تو 8 کو 10 سے کیا کر دیا؟ کم کر دیا. کتنے رہ گئے؟ 2. اب 2 کو کیا کرتے جاؤ؟ 2 اکل ہے نا وہ, اس کو جانب آخر سے کم کرتے جاؤ 8 سے. 2 کو 8 سے کم کر دیا کتنا رہ گیا؟ 6. پھر 2 کو کم کر دیا 2 کم ہے نا, پھر کتنا رہ گیا؟ 4. پھر 2 کم ہے, پھر 4 سے کم کتنا رہ گیا؟ اب دونوں عدد پر جمع ہو گئے کہ نہیں؟ دونوں کا اتفاق عدد پر ہو گیا کہ نہیں؟ جب دونوں کا اتفاق عدد پر ہو جائے تو یہ بات سمجھو کہ ان دونوں کے درمیان کیا ہے؟ تباین و توافق کا ہے. کس کا ہے؟ نسبت کس کا ہے؟ جب دونوں طرف سے کمی کرتے جائیں گے ایک بار میں یا کئی مرتبہ میں, اور پھر وہ دونوں کیا ہو جائے؟ ایک عدد پر متفق ہو جائے, تو یہ سمجھو کہ ان دونوں عددوں کے درمیان نسبت کس کا ہے؟ توافق کا ہے. لیکن اگر دونوں طرف سے کمی کرتے جائے اور عدد پر اتفاق نہ ہو جائے تو پھر سمجھو کہ دونوں کے درمیان نسبت کس کا ہے؟ تباین کا ہے. اب دیکھو 9 کم ہے 10 سے, تو ہم اقل کو مائنس کریں گے کس سے؟ 10 سے, تو کتنا بچ جائے گا؟ 1. اب 1 کم ہے 9 سے, تو اب 1 کو کم کرتے جائیں گے کس سے؟ 2 کے بچے 9 سے, 9 سے, تو کتنا رہ جائے گا؟ پھر بھی 1 کم ہے, پھر مائنس کرو, پھر تو آخر میں کیا رہ جائے گا؟ 1 رہ جائے گا. تو ایک عدد نہیں ہے. تو جب دونوں طرف سے اتفاق عدد پر نہ ہو تو سمجھو کہ ان دونوں عددوں کے درمیان نسبت کس کا ہے؟ تباین کا ہے. 11 کر لیں, 11 اگر پورا ہو تو پھر وہ 11 اور 9 کر لیں. ہاں 2 رہ گئے ادھر ادھر, ایک جا کے 3 رہے گا یا 1 رہے گا. ٹھیک ہے. تو جب دونوں کا برابر عدد پر اتفاق نہیں ہوگا تو سمجھو کہ ان دونوں کے درمیان نسبت کس کا ہے؟ تباین کا. آگے بھی پڑھیں گے ذرا, یہ بس یہ خیال رکھو. وطریق معرفۃ الموافقۃ والمباینۃ بین العددین المختلفین, اور طریقہ موافقت اور مباینت کا دو مختلف عددوں کے درمیان پہچاننے کا کیا ہے؟ این کو من الاکثر, کہ کام کر دے اکثر سے بمقدار الاقل, کس کو؟ اقل مقدار کو, من الجانبین دونوں جانبوں سے, مرتن ایک بار, او مرارن یا کئی مرتبہ, حتی اتفقا فی درجۃ واحدۃ یہاں تک کہ دونوں متفق ہو جائے
ایک درجہ میں فَإِنِ اتَّفَقَا فِي وَاحِدٍ پس اگر دونوں کا اتفاق ایک میں ہو جائے فَلَا وَفْقَ بَيْنَهُمَا تو ان دونوں کے درمیان وفق نہیں ہے، کیا ہے؟ تباین ہے۔ وَإِنِ اتَّفَقَا فِي عَدَدٍ اور اگر دونوں کا اتفاق ہو جائے عدد میں، موافقت ہو جائے عدد میں فَهُمَا مُتَوَافِقَانِ بِذَلِكَ تو وہ دونوں موافق ہیں کس میں؟ اس عدد میں۔ فَفِي الْاثْنَيْنِ بِالنِّصْفِ وَفِي الثَّلَاثَةِ بِالثُّلُثِ یہ کل سے پڑھیں گے۔